پاکستانی صحافی منیب قادر نے بھارتی میڈیا پر بیٹھ کر بھارتی وزیراعظم مودی کو سب کے سامنے کتا بنا دیا. مجھے ابراہیم جوک کا ایک شعر یاد آ جاتا ہے, آپ شاید سمجھ جائیں کہ ہوں گے نہ اس بساط میں ہم جیسے بدکمار. بدکمار جانتے خراب, یہ دیکھیے ہوں گے مودی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. سگر بدکمار مودی کو اسی کے چینل پر کتا بنانے پر بھارتی اینکر کا رونا دھونا شروع ہو گیا اور جواب دینے کے بجائے پاکستانی صحافی منیب قادر کو اپنی حد میں رہنے کا کہتا رہا. لوگ تالیوں کی بجا رہے تھے, مجھے یہ بتائیے ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ہر کوئی ان کے لیے تالیوں کی بجا رہا تھا, ان کا ہر کوئی سمرتھن کیوں کر رہا تھا؟ ذرا بتائیے بتائیے, آپ اپنے حد میں رہیے, آپ اپنے حد میں رہیے. بھارتی اینکر نے پاکستانی صحافی کو غیر ملکی اخبار میں چھپا کارٹون دکھایا جس پر پاکستانی صحافی منیب قادر نے بھارتی اینکر کا ادھار ہاتھ کے ہاتھ چکا دیا. آپ دیکھیے عمران خان کا ایک سیکشن بنا ہے, ایک اینیمیشن ہے, اگر آپ دیکھ پا رہے ہیں دھیان سے دیکھیں. جو مودی کے کارٹونز بن رہے ہیں وہ دکھا دوں. مجھے ابراہیم جوک کا ایک شعر یاد آ جاتا ہے, آپ شاید سمجھ جائیں خراب, یہ دیکھیے ہوں گے مودی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. سگر بدکمار لوگ تالیوں کی بجا رہے تھے, مجھے یہ بتائیے ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ہر کوئی ان کے لیے تالیوں کی بجا رہا تھا, ان کا ہر کوئی سمرتھن کیوں کر رہا تھا؟ ذرا بتائیے بتائیے, آپ اپنے حد میں رہیے, آپ اپنے حد میں رہیے. بھارتی اینکر کے عمران خان پر بنے کارٹون دکھانے کے بعد منیب قادر نے بھارتی اینکر کی وہ درگت بنائی کہ بھارتی اینکر کی آواز حلق ہی میں پھنس کر رہ گئی. آپ کے پردھان منتری کی اتنی کوئی بورنگ سپیچ تھی کہ میں اپنے دشمنوں کو بدلہ نکالنے کے لیے ان کو مودی کی ویڈیو دکھا رہا ہوں, اتنی بورنگ ہے, ویسی نیند آ جائے. وہ کیا انہوں نے بولے, پلاسٹک یوز کریں گے, ٹوائلٹ بنائیں گے, یہ کیا سپیچ تھی؟ آپ جنرل میں یہ باتیں کرتے ہو؟ It was very boring. That was very boring. That was a torture to listen to.